अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कौमों की तारीख में ऐसे लम्हात भी आते हैं जब वो अपने दिफा के लिए कोई दकीका फ़रोग़्ज़ाश्त नहीं करती, ऐसी कुर्बानियाँ देती हैं कि जिसकी बुनियाद पर आने वाली नस्लें जो हैं अपने अजदाद के किरदार पर फ़ख्र करती हैं। इस वक्त आज हम ये जो प्रोग्राम कर रहे हैं उन्हीं लम्हात को याद करने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं मेरे पहले मेहमान मियाँ सैफुर रहमान साहब, सीनियर तज़ियाकार हैं। आपके आने का बहुत शुक्रिया। इसके अलावा गुलाम अब्बास हरल साहब मेरे साथ मौजूद है, सीनियर तज़ियाकार, उनका भी बहुत शुक्रिया। और कर्नल रिटायर्ड अकबर भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनका भी बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, प्रोग्राम के दौरान हम दीगर लोगों को भी टेलीफोन लाइन पर भी और यहाँ पर भी जो है वो शरीक होते रहेंगे, शिरकत करेंगे। अभी आता हूँ कर्नल साहब, आप मुझे बताइएगा, मैंने अपने इंट्रो में बात की ऑफेंसिव और डिफेंसिव पॉलिसी, इसको अगर मैं बात करूँ पाकिस्तान, फौज पाकिस्तान की, तो इस पॉलिसी को कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने इतने अहम मौजू के ऊपर जो है आज का ये प्रोग्राम रखा और डेफिनेटली कौम को एक तकड़ा एक मोराल हाई होता है और अपनी अफवाज पर फ़ख्र होता है, तो ये बड़ा अच्छा है और मैं आपके चैनल का बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ। इस तरह है जी, ऑफेंसिव डिफेंसिव, आप जब अटैक करते हैं, ऑफेंस करते हैं, हमला करते हैं, तो इट मीन्स कि अल्टीमेटली आप डिफेंस कर रहे हैं। तो हमेशा जो तकड़ी अफवाज होती हैं, जो तकड़ी अकवाम होती हैं, उनकी पॉलिसी ऑफेंसिव डिफेंसिव होती है। यानी हम सिर्फ इस तरह नहीं है कि हम कोई आएगा हमारे ऊपर तो हम बैठे रहेंगे। इसमें करने से मैं थोड़ा सा ऐड करूं, मुझे जरूर बताइएगा। आमतौर पर हमारा चूंकि साइज छोटा है, ठीक है, मुल्क हमारा छोटा है, भारत हमसे बहुत बड़ा, उसकी फौज भी बहुत ज्यादा है, तो हमारी आमतौर पर जो पाकिस्तानी अफवाज हैं उनकी ज़्यादातर स्ट्रेटजी ईस्टर्न ज़्यादातर ऑफेंसिव नहीं रही, डिफेंसिव रही है कि हमने डिफेंस करना अगर इंडिया अटैक करता है, हमारी सारी पॉलिसी उसके ऊपर है। लेकिन यहाँ पर हमने ये देखा कि हमने डिफेंसिव तो किया ही किया, फिर उसके बाद हमने ऑफेंसिव भी किया, लेकिन ऑफेंसिव के दौरान हम अपनी बॉर्डर्स के अंदर कंटेन भी, अपनी यानी कंटेनमेंट भी अंदर रही, ऑफेंस भी किया। इसको थोड़ा सा मुझे इसको जरा एलैबोरेट कर दीजिएगा। इस तरह है जी कि आपकी बात ठीक है कि हमारा जो ईस्टर्न बॉर्डर है वहाँ पे हमारी डिफेंसिव पॉलिसी रही है। हमारी डिफेंसिव पॉलिसी जो है वो हर तरफ है, इट्स नॉट ओनली ईस्टर्न बॉर्डर। दिफा जो है वो बेसिकली बुनियादी तौर पर तो दिफा करना चाहिए, जो पुरअमन मुल्क होता है या पुरअमन मुल्क की अफवाज होती हैं वो दिफा ही करती हैं। लेकिन अगर वो दिफा होना चाहिए ऑफेंसिव इन नेचर, यानी आप ऑफेंस करेंगे जब आप लेट से आपके ऊपर कोई अटैक आता है, कोई हमला कोई करता है, तो आप ये नहीं है कि आप बैठे रहेंगे और आप डिफेंस ही करते रहेंगे। आपने यू हैव टू गो डीप इनटू देयर टेरिटरी, आपने उसके इलाके में जाना है और उसकी एयर बेसिस को और उसकी मुख्तलिफ इंस्टॉलेशन को आपने डिस्ट्रॉय करना है। आजकल तो दौर जो है वो सारा का सारा टेक्नोलॉजी वारफेयर है, तो टेक्नोलॉजी में तो आजकल जो इन्फेंट्री मूव करती है, फिजिकली आप एरिया को जाके ऑक्युपाई करते हैं, वो तो बहुत लेटर स्टेज में है। तो ये बेसिकली जो है पाकिस्तान आर्मी जो है और पाकिस्तान एयर फोर्स, इवन पाकिस्तान नेवी जो है, ये अल्हम्दुलिल्लाह तीनों जो है ये ऑफेंसिव डिफेंसिव हैं। यानी कि ऐसा कुछ कर्नल साहब खबरें आई थी कि पाकिस्तान ने कुछ इलाके यानी 5 किलोमीटर या 10 किलोमीटर तक के इलाके इंडिया से लिए थे। इस तरह है जी कि जो हमारा लाइन ऑफ कंट्रोल है या जो हमारा ये कश्मीर में है सारी लाइन ऑफ कंट्रोल, सियाचिन में जो है हमारी फोर्सेस इतनी ज़्यादा हाइट के ऊपर जहाँ पे एक आम इंसान रह नहीं सकता, वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फौजी भाई हैं। तो कश्मीर में जो है वो आप कश्मीर में इन्फिल्ट्रेट जो है वो आपने एडवांस किया और उनकी कुछ जो पोस्टें हैं उनको ऑक्युपाई किया, कुछ वहाँ पे पोस्टें डिस्ट्रॉय भी की। यानी एक होता है डीप इनटू टेरिटरी, जैसे उनकी 8 एयर बेसिस जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस है, इसमें उनकी 8 एयर बेसिस जो हैं वो हमने डिस्ट्रॉय की हैं। और उसके बाद उनकी पोस्टें जो हैं, पोस्टें तो जाहिर है जहाँ पे आप डिस्ट्रॉय की, उसके बाद हमने वहाँ ऑक्युपाई भी किया। अभी क्या हमारा ऑक्युपेशन वहाँ पर है? नहीं, ऑक्युपेशन तो देखें जी, एयर बेसिस जो उनकी हैं वो तो उनकी डीप इनटू देयर एरिया है ना जी, वहाँ पे तो हमारी ऑक्युपेशन नहीं है। नहीं, लाइन ऑफ कंट्रोल तो जारी बात है, आपको पता है कि वो फाइनल फिक्स बॉर्डर तो है नहीं जी, तो वहाँ तो आगे पीछे होता रहता है ना। जी जी बिल्कुल। वो जब आप स्ट्रांग होते हैं, जब कोई दुश्मन जो है वो थोड़ी सी वो चलाकी करता है, तो फिर आप उसके ऊपर लोकल अटैक करते हैं और उसकी पोस्ट को ऑक्युपाई करते हैं, फिर उस पोस्ट के ऊपर मुख्तलिफ जंगी हिकमत अमली होती है, आप अटरली फायर करवाते हैं, उसके बाद आप एयर अटैक करवाते हैं पोस्ट के ऊपर और फिर उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, फिर दोनों तरफ से ये सिलसिला शुरू होता है। तो इस तरह है कि जी इस ऑपरेशन में ये जो बुनियानुल मरसूर ऑपरेशन है, बुनियानुल मरसूस,
اس میں الحمدللہ جو ہے جس طرح پہلے بات ہوئی کہ ہماری افواج کی ایک بہت بڑی فتح ہے. اور اچھا یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ ہماری افواج کو یہ فتح, ہم انڈیا سے کبھی کوئی جنگ نہیں ہارے, 1965 کی جنگ ہم نہیں ہارے الحمدللہ. پوری دنیا جانتی ہے قوم کا جذبہ, لوگوں کو یاد ہے کہ قوم میں کیا جذبہ تھا. 1971 میں آپ دیکھیں کہ ہمارا جو مشرقی پاکستان ہے وہ یہاں سے کوسوں میل دور تھا, یعنی تھاؤزنڈز آف مائل یہاں سے اوے تھا, سپلائی لائن نہیں تھی, کچھ نہیں تھا. اچھا وہاں پہ اور عوام میں بھی پولیٹیکل انسٹیبلٹی تھی, لیکن جب انہوں نے انٹرنیشنل بارڈر کھولا یہ والا اس ویسٹ پاکستان میں جب انہوں نے حملہ کیا, تو یہاں پہ تو انہوں نے کہا تھا ہم جم خانہ میں جا کے چائے پیئیں گے اور ناشتہ کریں گے, تو آ تو نہیں سکے, کسی طرف سے نہیں آئے, کسی طرف سے وہ انفلٹریٹ انہوں نے کیا. دیکھیں جب کوئی بندہ اٹیک کرتا ہے نا جی, بغیر تیاری کے اٹیک کرتا ہے, تو اس کو تھوڑی بہت سکسیس ملتی ہے. لیکن یہاں بھی یہ جو لاہور والا بارڈر ہے, برکی والا بارڈر ہے, واگا والا بارڈر ہے, یہاں پہ الحمدللہ کئی جگہوں کے اوپر, اور یہ جو قصور ہے کئی جگہوں کے اوپر ہم اندر گئے, ان کی پوسٹوں کے اوپر قبضہ کیا. تو پاکستان فوج کو اور الحمدللہ پاکستانی قوم کو انڈیا سے کبھی شکست نہیں. یہ والا جو آپریشن بنیان المرسور والا, یہ اللہ تعالیٰ نے ایسا ایک موقع دیا کہ جس میں ہماری پوری جو تیاری تھی, ہماری افواج کی, ہماری ایئر فورس کی جو تیاری تھی, ہماری پاکستان آرمی کی جو تیاری تھی, ایون نیوی میں تو انہوں نے کوئی چھوٹا موٹا ایسے ہلکا پھلکا اسکرمشز کی کوشش کی انہوں نے, لیکن کوئی ایسا پرومیننٹ جو ہے وہاں سے انہوں نے کوئی کوشش نہیں کی کہ ہماری جو سمندری حدود ہے ان کے اوپر کچھ کریں. تو آپ دیکھیں 5 انڈین ایئر کرافٹ, ایئر فائٹنگ جیٹس جو ہیں, فائٹر جیٹس, ان کو ہم نے ڈسٹرائی کیا. اب تو 8 کی فگر آ چکی ہے جس کے اندر 4 رافیل ہیں, باقی 4 دوسرے ہیں. جی جی بالکل. اور اگر جب یہ پہلگام کا واقعہ ہوا تھا نا, دیکھیں میڈیا ڈیفینیٹلی لوگوں کی اوپینین بناتا ہے, میڈیا نے ہائپ کریٹ کی, سارا کچھ کیا جب پہلگام کا واقعہ ہوا ہے. لیکن اگر آپ کلوزلی اس ٹائم کو اور ان دنوں کو اگر آپ مانیٹر کریں تو عوام جو ہے نا, کوئی بھی عوام, کسی بھی ملک کی عوام, اس کو بالکل بے وقوف کوئی نہیں بنا سکتا. اگر میڈیا لیٹ سے کنٹرولڈ ہے اور وہ کنٹرولڈ نیوز دے رہا ہے, کنٹرولڈ تجزیے کر رہا ہے, تو آپ یقین کریں عوام بڑی آج کل تو ایک ریڈی والا بڑا باشعور ہے. اچھا میں مانیٹر کر رہا تھا انڈین میڈیا کو, اور جب اسپیشلی آپ نے یہ مجھے بلایا تو میں نے اور ذرا تھوڑا سا ڈیٹیل میں دیکھا. اسی وقت وہاں سے آوازیں آ رہی تھی کہ جی آپ پاکستان کو الزام دے رہے ہیں کہ انہوں نے کروایا, تو پاکستان سے یہ جو پہلگام ہے تقریباً 400 کلومیٹر آلموسٹ لائن آف کنٹرول سے دور ہے, کچھ اس طرح. تو وہ کہاں سے لوگ آ گئے, اتنی 11-12 جو ہے چیک پوسٹیں اور ناکے اور سارا کچھ آ کے کیسے ادھر پہنچ گئے, فوراً ایف آئی آر بھی کاٹ لی, فوراً ایف آئی, اور پھر واپس کیسے چلے گئے. یہ آپریشن بنیان المرصوص سے پہلے اور ان کا جو صندور تھا اس سے پہلے انڈین عوام نے یہ سوال اٹھانا شروع کر دی. کرن اکبر صاحب آپ سے بات ہو رہی تھی, آپ جاری رکھیں جی. اس طرح ہے جی کہ جو میڈیا کا رول آپ نے بات کی تھی, بڑا اچھا, جو دوسرے ہمارے فاضل دوست ہیں اس پینل میں بڑی اچھی انہوں نے بات کی. میں عرض کر رہا تھا کہ عوام کی جو اویئرنیس ہے, ایسا نہیں ہے بالکل کہ میڈیا اگر ایک بات کر رہا ہے تو عوام پوری کی پوری اسی بات کو بائے کرے گی, اس طرح نہیں ہے. نہ انڈین عوام ایسی ہے, نہ پاکستانی عوام ایسی ہے. انڈین عوام نے, اور ابھی اتنا کرٹیسزم ہو رہا ہے وہاں پہ ان کی, آپ اسمبلی میں دیکھیں, لوک سبھا میں دیکھیں, وہاں پہ آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں, اتنا کرٹیسزم ہوتا ہے ان کی گورنمنٹ کے اوپر, ان کی پالیسیز کے اوپر. آئی ڈونٹ نو کہ یہ کیسے جیت گئے ہیں, جو الیکشن ہوا ہے وہاں پہ کیسے جیتے ہیں. انڈین میں جو ڈیموکریسی ہے وہ تو نارملی ڈیموکریسی ان کی بہتر ہے, یعنی ان کے الیکشنز میں میرا بہت زیادہ ڈیپ سٹڈی نہیں ہے, لیکن جو جنرلی تھوڑا بہت میں جانتا ہوں اس میں ان کے جو الیکشنز ہیں وہ کمپیریٹیولی فیئر ہوتے ہیں, اور کوئی اتنا زیادہ ان کا دھاندلی اور فلانا اور فارم 47 45 اس طرح کا حساب کتاب کبھی آج تک کبھی نہیں سنا. تو مودی صاحب جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی ایک فنیٹک پولیٹیکل پارٹی ہے ان کی, اس کو وہ ہیڈ کر رہے ہیں, اور وہاں وہ مسلمانوں کے وہاں پہ جو ہے بڑا وہ مطلب ہے کہ قتل و غارت ہے, ظلم بھی ہے, بہت ساری جگہوں پہ ان کے کنٹرول سے بات باہر ہے. تو ڈیفینیٹلی امپارشلٹی ان کی ہے اور ان کی پاپولیرٹی ختم ہے. آپ نے جو بات کی کہ دنیا کیسے اس کو دیکھتی ہے, تو دنیا میں تو الحمدللہ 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 پاکستان کا مقام جو ہے وہ بہت بلند ہوا ہے. ابھی جو انڈین ہیجمنی تھی اس سارے ساؤتھ ایشیا میں وہ تو بالکل زیرو ہو گئی ہے. پاکستان دیکھیں, پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے, ایٹمی قوت کے ساتھ آپ نہیں پنگا لے سکتے. پاکستان کی فوج ایک بڑی پروفیشنل ان کی ٹھیک ہے 13 لاکھ فوج ہے, ہماری 6 لاکھ فوج ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جو تعداد ہوتی ہے, فردوں کی تعداد ہوتی ہے, افراد کی تعداد. اسلامک ہسٹری میں آپ دیکھیں کہ مسلمان
मुसलमानों की क्या तादाद थी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो जंगें हुई, और कुफार की क्या तादाद थी, तादाद का कितना फर्क था, तादाद का आज भी फर्क है। लेकिन जज्बा ईमानी जो, देखिए जज्बे के बगैर तो आपके पास जो मर्जी हो, जज्बे के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। जज्बा होगा। अभी आप ईरान की मिसाल ले लें, ईरान ने भी एक मतलब है कि पूरा का पूरा एक हीरो बन के वो सामने आया है। इजराइल है उस तरफ अमेरिका है, सुपर पावर है, फिर साथ जो जितनी मिडल ईस्ट स्टेट्स है हर एक में तकरीबन अमेरिकन बेसिस हैं, तो अभी तक वो खड़ा है। वो क्यों खड़ा है? जज्बा ईमानी है बेसिकली। ठीक इस तरह है जी कि जो फ्यूचर जंग है इंडिया के साथ, एक तो हम किसी वक्त भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं और तैयारी रखनी चाहिए अपने आप को, और दूसरी बात यह है कि कुरान पाक में एक आयत है ना जी, मैं उसका तर्जमा मैं आपको बताता हूं कि और तैयार रखो अपनी पूरी ताकत ज़राए जंग के साथ। अगर आप ताकत है आपकी लेकिन ज़राए जंग नहीं है तो वो ठीक है, बेतेग भी लड़ता है मोमिन सिपाही, लेकिन ज़राए जंग बड़े ज़रूरी हैं। तो ज़राए जंग अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत हैं, और फिर जो उन ज़राए जंग को इस्तेमाल करना, उसकी ट्रेनिंग और वो जज्बा, ये हमारी जो पाकिस्तान एयर फोर्स है उसकी ट्रेनिंग बड़ी रिगरस ट्रेनिंग है। हमारी जो पाकिस्तान आर्मी है बहुत तकड़ी, मैं खुद ज़ाहिर है 2 साल एकेडमी में रहा हूँ और ट्रेनिंग की है, और पूरा माहौल, और फिर फौज में 25 साल। फौज में देखें हमारे मुल्क में फौज में आना एक पैशन है, इट इज़ नॉट अ प्रोफेशन। जो पैशन जिसमें होता है, जिसमें एक हार्डशिप्स से गुजरने की एक तलब होती है, एक जज्बा होता है, वो फौज में रहता है। फौज में हमने देखा है कि मेरिट 100% है, और ये वैसे बात करते हैं ना जी कि वो फौज में अफसर बनना जो है फलां कोर कमांडर का, आप यकीन करें कि सर्विंग सीनियर ऑफिसर्स ऑफ पाकिस्तान आर्मी, इवन इन एयर फोर्स एंड नेवी, उनका कोई भांजा भतीजा हो या उनका कोई अपनी बेटा हो, वो नहीं होता। दे आर नॉट सिलेक्टेड अगर मेरिट पे नहीं आते। उसके बदले आप यकीन करें एक मजदूर होता है, उसका बेटा पढ़ता है, वो जो मयार होता है उसके ऊपर पूरा उतरता है और वो सिलेक्ट हो जाता है। अच्छा, फिर सिलेक्ट होने के बाद ये जो आगे प्रोसेस होता है पूरा 2 साल की ट्रेनिंग का, उसमें भी 100% मेरिट है। तकड़े लोग, स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड वाले लोग बहुत पीछे रह जाते हैं। एक बड़ा हम्बल सा मेरी तरह एक बंदा जो है वो रैंक्स में बड़ा ऊपर चला जाता है। तो ये वो इंडियंस जो है वो राफेल तो ले और ले, बेशक राफेल लें, लेकिन पाकिस्तानी जो पायलट्स हैं और जो पाकिस्तान एयरफोर्स की ट्रेनिंग है वो कहां से लाएंगे? फ्यूचर में अगर जंग होती है तो मेरा अपनी जाती सोच ये है कि जंग फ्यूचर में अगर होगी तो एक तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह तैयार है, और कौम को पता चल गया है कि उनकी फौज कितनी तैयार है। तो कश्मीर जो है, मेरी अपनी जाती ये सोच है कि लड़ाई अगर होगी तो कश्मीर के ऊपर लड़ाई होगी, और कश्मीर को हर सूरत में कश्मीरी भाइयों को हमने, इंडियन जो तसल्लुत है, जो उनकी वहां पे पॉलिसीज है, जो हमारे भाइयों के ऊपर, बहनों के ऊपर, बेटियों के ऊपर वहां पे जुल्म हो रहा है, उसके ऊपर जंग होगी, अगर होगी, बल्कि मैं कहता हूं होनी चाहिए। अच्छा, एक ये इस तरह है कि मिसाइल बिल्कुल ईरान और इजराइल और अमेरिका की जंग में ज्यादा रोल मिसाइल का रहा है। जो ईरान की एयरफोर्स है वो ना होने के बराबर है, इसमें कोई शक नहीं है। अमेरिकन को एयर सुपरियॉरिटी है, उन्होंने ईरान का सिर्फ एक त्यारा उड़ा जिसपे ईरान को, जो अमेरिका को हैरान किया, वो जो कुवैत में उन्होंने अटैक्स किए। जी, वो एक त्यारा जो था, जो समझ रहे थे उनकी फिजाइया नहीं है, और वो ईरान का अपना बनाया हुआ एक त्यारा है जिसके ऊपर उन्होंने अटैक किया। बस उन्होंने ड्रोन में और मिसाइल टेक्नोलॉजी में बड़ी उन्होंने तैयारी की है, उनकी बड़ी प्रिपरेशन है, और उनके इतने अंडरग्राउंड जो है ये सारा सिस्टम उन्होंने बनाया हुआ है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम कि वो उसको डिटेक्ट नहीं कर सके। और डेफिनेटली जो आने वाली जंग है वो जो है वो मिसाइलों की जंग है। और एयरफोर्स जहाँ तक ताल्लुक है, पाकिस्तान की एयरफोर्स, इंडियन एयरफोर्स का एक किरदार है, लेकिन इसमें भी आप देखें इंडिया के तकरीबन 70-75 जो 80 के करीब जो जहाज थे, वो ये जो ऑपरेशन हुआ है रिसेंटली बनियानुल मरसूस, इसमें वो ऑपरेशन में थे, हमारे एयरफोर्स भी ऑपरेशन में थी। तो ये एयर टू एयर लड़ाई हुई। एयर टू एयर जब लड़ाई हुई तो तभी उनके ये जो 8 जहाज हैं वो हमने फाइटिंग जेट्स जो है वो हमने डिस्ट्रॉय किए। हमने ऑपरेशन किया रिसेंटली, हमारी अफवाज ने अल्हम्दुलिल्लाह, ये इंडिया के लिए 1971 से भी ज्यादा बड़ा उनके ऊपर कलक है। हमारा तो देखें, हमारे पास तो जवाज है
ہمارے مشرقی پاکستان میں پولیٹیکل انریسٹ تھی. مشرقی پاکستان میں جو ہے وہ لوگ اور ہماری انٹرنل کمزوریاں تھیں اور بہت زیادہ کمزوریاں تھیں. میں بات کر رہا ہوں دفاع کی بات کر رہا ہوں, میں ملٹریلی بات کر رہا ہوں. تو وہاں پہ تو دنیا کی کوئی بھی, ابھی آپ دیکھیں نیٹو افغانستان میں آیا تھا, کتنے ملکوں کی فوج تھی, امریکہ بھی بیچ میں تھا, تو بھاگے ہیں کہ نہیں بھاگے؟ وہ تو بھاگے ہیں. تو بات یہ کہ وہ مشکل تھا وہ اس کو دفاع کرنا اس وقت, اور تھوڑی سی فوج تھی, اور پیچھے مطلب ہمارے جو بنگالی بھائی ہیں وہ بھی ان کو بھی جو ہے بڑا وہ انریسٹ تھی, اور وہ سمجھتے تھے کہ ان کے جو بیسک رائٹس ہیں ان سے ان کو ڈپرائیو کیا جا رہا ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. تو الحمدللہ دیکھیں ہم میں نے جیسے عرض کیا نا, ہم تو 1948 میں جو جنگ ہوئی ہے وہ بھی ہم جیتے ہیں, اس کے بعد 1965 میں جو جنگ ہوئی ہے وہ بھی ہم جیتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ان کے جو جتنے بھی سوچ تھی, ان کے جو نظریے تھے, ان کے جو دعوے ہیں وہ کہاں ہیں, کہاں ڈبوئے گئے ہیں؟ دیکھیں جی اس طرح ہے کہ دو قومی نظریہ جو ہے وہ کبھی بھی ڈبویا نہیں گیا. دیکھیں اس کا جواب آیا نا بڑا سخت, اب ہم اس کو کیا کہیں گے, ڈسکرائب کریں ذرا. دیکھیں میں آپ کو عرض کرتا ہوں, آپ سب میرے جو دوست ہیں اور آپ ماشاءاللہ تاریخ جانتے ہیں. دیکھیں بنگلہ دیش میں ایسٹ پاکستان میں شروع سے ہی سنس اٹس انسیپشن جو ہے لینگویج کا, زبان کا مسئلہ ہوا. انہوں نے کہا جی کہ ہماری زبان بنگالی کریں. تو آج سے کچھ دہائیوں پہلے جو سازشیں کی گئی تھی انڈیا نے, آپ کو نہیں لگتا کہ منہ کی کھانی پڑی ہے اس کے اندر ان کو؟ بالکل جی منہ کی کھانی پڑی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ابھی آپ دیکھیں پرفارمنس جو ہوتی ہے نا جی کسی بھی لیڈر کی یا کسی بھی گورنمنٹ کی, پرفارمنس لوگوں کو سیٹسفائی کرتی ہے. آپ دیکھیں مجیب الرحمان جب انہوں نے بنگلہ دیش بنایا اور بنگلہ دیش کے وہ لیڈر بنے تو پرفارم نہیں کر سکے, اور کتنے سالوں بعد ان کا مرڈر ہو گیا. پرفارمنس وجہ تھی نا جی اس کی. اور جو ریزن بنی, دیکھیں ہماری پولیٹیکل ریزن تھی. جب ہمارا الیکشن ہوتا ہے 1970 کا, تو پاکستان کی تاریخ میں سب سے فیئر الیکشن ہوتا ہے. اچھا اس میں آپ دیکھیں ان کی 160 سے زیادہ سیٹیں تھی ایسٹ پاکستان میں مجیب الرحمان کی. ہماری یہاں پہ جو پیپلز پارٹی تھی اس کی کوئی 80 پلس کچھ سیٹیں تھی. اچھا ابھی یہ سارا یہاں ہے کہ جی انہوں نے کہا جی ادھر جاؤ گے تو ٹانگیں توڑ دیں گے. بیسیکلی جو لیڈر ابھی جو ہوا ہے, بنگلہ دیش بنایا اس نے, بنگلہ دیش کا لیڈر تھا, سارا کچھ تھا. آج اس کی بیٹی نے پرفارم نہیں کیا تو عوام اٹھ کھڑی ہوئی. تو بیسیکلی جو گورننس ہوتی ہے, اگر وہ آپ کی گورننس ٹھیک نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی عوام اٹھ کھڑی ہوتی ہے. جیسے ہمارا جو ہے آج کل یہ جو کرائسس ہیں, تو اس میں ہمارا آپ دیکھیں پٹرول جو ہے وہ کتنا لوگوں کو مہنگا مل رہا ہے, اور کس طرح یہ بیسیکلی مس مینجمنٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. بنگلہ دیش ہم سے علیحدہ ہوا نا جی, جو ایسٹ پاکستان علیحدہ ہوا ہے, اس میں انہوں نے بات کی کہ جی یہ فوجی قیادت کی ذمہ داری ہے. جنرل ایوب خان نے اس کی بنیادیں ڈالی تھی. نہیں جی لیٹ می اسپیک. بات یہ ہے کہ ہمارا شروع سے ہی نا جی ایز اے قوم, جب ہمارا ملک آزاد ہوا تو 1947 سے لے کے تو 1958 تک تو فوج کا کوئی لیڈر نہیں تھا جی. یہ تو 1958 میں آ کے مارشل لا لگا. تو اس وقت آپ دیکھیں کہ ہمارے کتنے وزیر اعظم فارغ ہوئے, اسمبلیاں ٹوٹی, کتنا یعنی ہم ابھی تک نا جی بیسیکلی پولیٹیکلی ہم کمزور ہیں. اس طرح جی یہ جو سوچ ہے یہ بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے, بڑی تیزی سے ہے. ہم تو عام آدمیوں میں ہی گھومتے پھرتے ہیں نا جی. بیسیکلی ہماری جو گورننس ہے, میں ہمیشہ کہتا ہوں ہماری گورننس آج تک اچھی گورننس نہیں ہوئی. اچھی گورننس کیا ہے؟ عام آدمی کو روزمرہ کی اشیاء ضرورت اور روزمرہ کے جو کام کاج ہیں, جو حکومتی محکموں سے ڈپارٹمنٹ سے پڑھتے ہیں, اس کی عزت بھی ہو اور اس کے لیے آسانی بھی ہو. نہ عزت ہوتی ہے عام آدمی کی, کسی بھی دفتر میں آپ چلے جائیں, نہ اس کے لیے آسانی ہے. گورننس از بائی دا لیڈ. یہ ہمارے جو گورننس ہے نا, یہ امراء جاگیردار, آپ کوئی مجھے ایک کامن مین بتا دیں تو ہمارے ہاں جو کرائیٹیریا ہے ایٹ دی ہیلم آف افیئرز آنے کا, وہ ریسورسز ہیں. اگر ہمارا سسٹم سارے جتنا یہ چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں, وہ جو آپ کا ٹاپ پہ لیڈ بیٹھی ہوئی ہے اس کے لیے فری ہے, اور وہ جو 20,000 30,000 ہے اس کو وہ میں آپ کو آپ نا پبلک پلس کو نہیں جانتے. آپ بازاروں میں آپ جس بندے نے غربت کھڑکی سے کھڑے ہو کے باہر دیکھی ہے, خود اس سے گزرا نہیں ہے, تو وہ کیا لوگوں کو, ابھی دیکھیں ایک فورس بنی ہے پیرا فورس, ٹھیک ہے, ابھی ہم لوگوں میں پھرتے ہیں کہ جی یہ انکروچمنٹ اور یہ سارا, انہوں نے لوگوں سے پیسے لوگوں میں ملتے ہیں, یقین کریں انہوں نے لوگوں سے, جو لوگ بڑے تنگ ہیں اس سے, دیہڑیاں لگا رہے ہیں, کوئی دیہڑیاں لگا رہے ہیں, کوئی اور بھی دیہڑیاں لگا. اچھا دیہڑیوں سے ہٹ کے محفوظ نہیں ہے, تشدد کرتے ہیں سڑکوں پہ. یہ اس طرح کسی ملک میں نہیں ہو رہا جس طرح پاکستان میں ہو رہا. دیکھیں سر پبلک پلس بڑی نیگیٹو ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ حکمران ہیں وہ الیٹ ہے. اچھا پھر جو ہمارے دوسرے لوگ ہیں یہ فیلڈ میں نہیں جاتے, لوگ مطلب اپنا پسینہ نہیں بہاتے, گراؤنڈ میں جائیں, گرمی میں جائیں. آپ نے اتنی تعلیم حاصل کی ہوئی ہے, یہ جو بیوروکریٹ ہے,
تو پبلک کو خوش کرنا تو اصل چیز. ابھی بیڈ گورننس کی میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. یہ پٹرول ہوتا ہے نا جی مہنگا, کہ جی پتہ چل جاتا ہے عوام کو کہ آج رات کو پٹرول مہنگا ہو رہا ہے, اور پٹرول پمپ پہ لائنیں لگ جاتی ہیں, لوگ جو ہے لڑائی کرتے ہیں. خدا کے بندو, آپ میں اتنا عقل نہیں ہے, آپ کو کیا ضرورت ہے ایسا ہنٹ دینے کا جی آج پٹرول جو ہے وہ بڑھ. چلے